बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, बेस एकेडमी के प्लेटफॉर्म पर आप सबको खुशामदीद। आज जिस टॉपिक को हम डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं वो साले अव्वल का हिस्सा नज़्म है और तीसरी नज़्म है तस्लीम व रज़ा। तो ये तीसरी नज़्म तस्लीम व रज़ा, इसके जो शायर हैं वो नज़ीर अकबर आबादी हैं। तो इसमें देखिए बंद नंबर 1, जो फ़क्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं, हर काम में हर दाम में हर हाल में खुश हैं। गर माल दिया यार ने तो माल में खुश हैं, बेज़र जो किया तो उसी अहवाल में खुश हैं। अफलास में अदबार में इकबाल में खुश हैं, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश हैं। देखिए बच्चों, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है तस्लीम व रज़ा, जो चीज़ है उसको तस्लीम कर लो, ठीक है ना, और जिसको तस्लीम कर लिया ना फिर उस पर खुशी का इजहार भी करो, उस पर फिर खुश हो जाओ। तो ये 6 मिसरों पर मुश्तमिल इसका एक बंद होता है। और अजीज़ तलबा, एक बात आपको याद रहे कि पेपर में इसमें कोई से पहले 4 मिसरे आएंगे, मीन्स पहले 2 शेर आएंगे, 4-4 नंबर उसकी तशरीह होती है। इसकी तशरीह आप इकट्ठे भी कर सकते हैं, आप सेपरेट अशार की भी कर सकते हैं। तो देखिए, जो फ़क्र में पूरे हैं हर हाल में खुश हैं, हर काम में हर दाम में हर हाल में खुश हैं। जो फ़क्र कहा जाता है दरवेशी को, जो दरवेशी में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं। हर काम में जो भी काम आया, हर दाम कहा जाता है कीमत को, हर कीमत में हर हाल में खुश हैं, जो भी इसके बाद हाल है। अगर माल दिया यार ने तो माल में खुश है। अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने माल दिया है, रिज़्क़ दिया है, दौलत दी है तो वो उसमें खुश हैं। बेज़र जो किया, बेज़र करना, अफलास गुर्बत का आ जाना, छीन लेना जो माल है, बेज़र जो किया उसी हवाले में खुश है। अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने माल दिया है तो वो उसमें भी खुश है, अगर माल ले लिया तो वो उसमें भी खुश हैं। अफलास में, अफलास कहते हैं मुफलसी को, अदबार बदनसीबी को कहा जाता है, इकबाल अरूज को, बुलंदी को कहा जाता है। कि मुफलसी हो, बदनसीबी हो या बुलंदी हो, वो उसमें खुश हैं। और पूरा मर्द उस शख्स को कहा गया है जो हर हाल में खुश है। बामुहावरा इसका देखिए कि दरवेश वो हैं जो हर हाल में खुश हैं, दौलत हो, गुर्बत हो, बदबख्ती हो, खुश नसीबी हो, बुलंदी हो चाहे पस्ती हो, जो भी उन पे हाल आ जाए वो हर हाल में खुश रहते हैं। तो देखिए इसका पहला मिसरा, उसके तहत हम तशरीह करते जाते हैं। जो फ़क्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं। अच्छा, अब फ़क्र के बारे में हमें जानना होगा। फ़क्र किसे कहा जाता है? फ़क्र देखिए बेटे 3 लफ्ज़ों का मजमूआ है, जिसमें सबसे पहले है फे, काफ, रे। अब हमारे पास लफ्ज़ है फे कहा जाता है फाका, काफ कनात, रे रज़ा, जो फ़क्र में पूरे। अब जिनमें ये 3 खूबियाँ पाई जाती हैं ना, अगर फाका है वो खुश हैं, कनात है वो खुश हैं, रज़ा तलबी है वो खुश हैं। अब देखो जो फ़क्र में पूरे हैं, अगर वो उनमें मतलब कि फाका है, रब ने दिया है नहीं दिया, ठीक है ना, वो फाके में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो खुश हैं। काफ कनात, और वो दुनिया से कनात करने वाले हैं, वो दुनिया के जंजाल, दुनिया के मुसीबतें, दुख इनमें पड़ने वाले नहीं हैं। ये दुनिया के बारे में तो कहा गया ये मुसीबत के अलावा और कुछ है ही नहीं, ये तो दुखों का, तकलीफ़ों का घर है, वो दुनियादारी की ख्वाहिशात करने वाले नहीं हैं। और तीसरे नंबर पे रे रज़ा तलबी, वो अल्लाह ताला की हमेशा रज़ा चाहते हैं, अल्लाह ताला के रसूल की रज़ा चाहते हैं। उनको जो मिल गया है ना वो उतने पे खुश रहे हैं, उन्होंने उतने पे सब्र किया है। वल्लाहु मस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जो फ़क्र में पूरे हैं वो हर हाल में खुश हैं। जिनमें ये 3 खूबियाँ पाई जाती हैं ना, फाका है, कनात है, रज़ा है, तो उनको कहा गया है कि वो हर हाल में खुश रहने वाले होते हैं, हर काम में हर दाम में खुश हैं। कि जो काम भी आया है, जो दाम भी है, उनकी जो कीमत भी रही है, लोगों ने उनको महंगा कहा है तो वो खुश हैं, लोगों ने उनको सस्ता कहा है वो खुश हैं। मीन्स उन पे जो काम आया है, जो उनके दाम आए हैं, जो उनकी कीमत है, उन्होंने उस पर खुशी चाहिए है, ठीक है। उन्होंने किसी जगह पे ये अपने रब से शिकवा शिकायत नहीं की, उन्होंने तो ये कहा है कि सलाम उन पे तहे तैब भी जिन्होंने कहा जो तेरा हुक्म, जो तेरी रज़ा, जो तू चाहे। मतलब कि सलाम इन लोगों पर हो, सलाम इन दरवेशों पर हो जिनका सर तलवार के नीचे भी था ना, उन्होंने फिर भी अपने रब से ये कहा है
کہ میرے مالک جو تیرا حکم ہو، جو تیری رضا ہو، جو تو چاہے۔ آپ انبیاء کرام سے لے کے شہداء اسلام تک دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا، ان کی زندگیاں کیسے گزری، انبیاء کرام کی زندگیاں کیسے گزری ہیں۔ طائف کے مقام پہ پتھر مارے گئے، رب کی رضا، ٹھیک ہے نا، آرے کے ساتھ انبیاء کرام کو چیر دیا گیا، رب کی رضا، ٹھیک ہے نا، آگ میں ڈالا گیا تو رب کی رضا، کنویں میں ڈالا گیا تو رب کی رضا، ٹھیک ہے نا، کہیں پتھر مارے گئے تو رب کی رضا، رستے میں کوڑا پھینکا گیا تو رب کی رضا، کسی جگہ پہ بھی شکوہ نہیں کیا، کہا مالک تیری رضا ہے، تیرے بنائے ہوئے بندے ہیں، تو جس حال میں چاہتا ہے میاں ہم اس حال میں خوش ہیں۔ اگر مال دیا یار نے تو مال میں خوش ہیں، اگر اللہ تعالیٰ کی ذات نے رزق دیا ہے نا تو وہ رزق میں خوش ہیں۔ بعض ایسا ہو جاتا ہے کہ جو جن کے ہاں رزق آ جاتا ہے تو انسان آپے سے باہر ہو جاتا ہے، دوسرے مطلب اس کو اخیر لگنے شروع ہو جاتے ہوتے ہیں۔ اور بقول حضرت واصف علی واصف، کسی کو چھوٹا دیکھنے کے لیے ضروری ہے اس کو دور سے دیکھا جائے یا غرور سے دیکھا جائے۔ ایک تو دور سے دیکھنے سے وہ چھوٹا نظر آئے گا، پھر غرور سے، اور غرور سے تبھی لوگ دیکھتے ہیں جب ان کے پاس بہت زیادہ مال آ جاتا ہے، لیکن اللہ والوں کے ہاں ایسا نہیں ہے۔ اگر اللہ نے ان کو مال دے دیا ہے نا تو وہ اس میں بھی خوش ہیں، اور پھر انہوں نے مال اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایسے لٹایا ہے کہ جس طرح لٹانے کا حق تھا۔ اگر انہوں نے دائیں ہاتھ سے دیا ہے تو بائیں ہاتھ کو خبر نہیں تھی، اگر بائیں ہاتھ سے دیا ہے تو دائیں ہاتھ کو خبر نہیں تھی، بے زر جو کیا تو اسی احوال میں خوش ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے مال لے لیا ہے، وہ ذات کچھ دے کے بھی آزماتی ہے اور کچھ لے کے بھی آزماتی ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان سے مال لے لیا ہے، ان سے وہ رزق تھا وہ لے لیا، ان سے روپے پیسہ لے لیا ہے تو وہ پھر بھی خوش ہیں، کہا مالک تیرا شکر ہے، ٹھیک ہے نا۔ دیکھو انسان جب پیدا ہوتا ہے وہ کچھ لے کے بھی نہیں آتا ہے، خالی آتا ہے، اور جب وہ دنیا سے جاتا ہے تو وہ خالی ہاتھ جاتا ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ دنیا کی دولت، یہ دنیا کا روپے پیسہ، یہ کوٹھیاں کاریں بنگلے، سب کچھ یہاں کے یہاں رہ جانے ہیں، اور اللہ والے مطلب اس چیز کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ مالک نے دیا تو پھر بھی خوش ہیں، لے لیا تو پھر بھی خوش ہیں۔ افلاس میں، ادبار میں، اقبال میں خوش ہیں۔ اگر مفلسی آ گئی ہے، غریبی آ گئی تو وہ پھر بھی خوش ہیں۔ اگر بد نصیبی آ گئی ہے، ٹھیک ہے نا، اونچ نیچ آتی رہتی ہوتی انسانی زندگی میں، وہ پھر بھی خوش ہیں۔ اگر ان کو بلندی نصیب ہوئی ہے، رب نے ایک عروج دے دیا ہے، رب نے ایک مقام دے دیا ہے، وہ پھر بھی خوش ہیں۔ پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ تو دیکھیے ایک فقر ہے شبیری، ایک فقر ہے میری، ٹھیک ہے نا، میراث سے مسلمانی سرمایہ شبیری۔ تو یہ جو اللہ والے ہیں، یہ جو نیک لوگ ہیں، یہ جو تسلیم و رضا والے لوگ ہیں، تو یہ ان کی خوبیاں بیان کی گئی ہیں، یہ شعر انہیں کو ڈیڈیکیٹ کیا گیا ہے۔ تو دیکھیے بند نمبر 2، دوسرا جو بند ہے اس میں شاعر نصیر اکبر آبادی کیا کہتے ہیں، گر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ بیٹھے، گھر بار چھڑایا تو وہیں چھوڑ کے بیٹھے، موڑا انہیں جدھر وہیں منہ موڑ کے بیٹھے، گدڑی جو سلائی تو وہی اوڑھ کے بیٹھے، اور شال اڑھائی تو اسی شال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ اگر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ بیٹھے، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے تو وہ اکٹھے ہو کے بیٹھ گئے ہیں، اگر رب نے نہیں چاہا، گھر بار چھڑایا تو وہیں چھوڑ کے بیٹھے، اگر رب نے اکٹھے بیٹھنے کا نہیں کہا ہے، رب نے ہجرت کرنے کا کہا ہے تو وہ ہجرت کر گئے۔ موڑا انہیں جدھر وہیں منہ موڑ بیٹھے، جدھر کو میرے رب نے چاہا ہے کہ تم مائگریشن کر کے ادھر کو جاؤ تو وہ مائگریشن کر کے، وہ ہجرت کر کے ادھر کو چلے گئے ہیں، گدڑی جو سلائی تو وہی اوڑھ کے بیٹھے، مطلب کہ پابند لگا لباس اگر ان کو دے دیا ہے تو انہوں نے وہ پہن کے بھی کہا ہے کہ مالک اس میں بھی تیری رضا ہے، اور شال اڑھائی تو اسی شال میں خوش ہیں۔ اگر شال چادر کو کہا جاتا ہے، قیمتی لباس کو کہا جاتا ہے، اگر رب نے وہ دیا ہے تو وہ اسی میں بھی خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ با محاورہ اس کا مفہوم دیکھیے کہ درویش لوگ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اکٹھے رہتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کرتے ہیں، اللہ جدھر چاہے تو وہ ادھر چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسا اللہ لباس دے ویسا لباس میں وہ خوش رہتے ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہو۔ اگر یار کی مرضی ہوئی سر جوڑ کر، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا ہے تو وہ سر جوڑ کے بیٹھ گئے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں کتنی دیر تک رہے، جب تک میرے رب نے چاہا ہے تو وہ اپنے چند جانشین کے ساتھ ادھر سر جوڑ کے بیٹھے رہے۔ جب رب نے چاہا ہے کہ یہ یہاں سے ہجرت کر جائیں، یہاں سے چلے جائیں، گھر بار چھوڑ دیا، مکہ سے باہر چلے گئے، ٹھیک ہے نا، اور جب مدینہ کی سرزمین کی جانب آپ کا رخ تھا
तो आप देख रहे थे वो मक्का के टिमटमाते हुए सितारे आपको नजर आए, दूर खड़े होकर बड़े तरीक साद अल्फाज कहे, ऐ मक्का तो मुझे मेरी जान से भी ज्यादा प्यारा है, पर मैं क्या करूं, मुझे तेरे फर्जंद रहने नहीं देते। और साथ रब की जो रजा थी उसका भी कहा कि मालिक तेरी रजा है, मोड़ा इन्हें जिधर वहीं मुंह मोड़ बैठे, और जिधर को मेरे रब ने चाहा है वो उधर को मुंह मोड़ के बैठ गए। अगर रब ने फिर पाबंद लगा लिबास दिया है तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जो लिबास था उस पर ऊपर खुद पाबंद लगाते थे। अंबिया कराम की शान तो बहुत आगे है, तो आप औलिया कराम के सफ में देख लें कि उन्होंने जो लिबास पहना होता है, हम बरज़िखिर पाको हिंद के रहने वाले हैं, हमारे पास कोई भी नबी इधर नहीं आया, हमारे पास जो इस्लाम आया वो सारा का सारा इन औलिया कराम के ज़रिए से आया है। कि बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह, दाता अली जवेरी गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह, ठीक है ना, अली शहबाज कलंदर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह, ये जितने मतलब के इधर के सूफ़ी हैं, ये इधर का रहने वाला कोई भी नहीं था। ये सारे के सारे फ़ॉरेन से हिजरत करके इधर आपके मुल्क पाकिस्तान में आए हैं, बरज़िखिर पाको हिंद में आए हैं, और जिधर को मेरे रब ने चाहा है ये उधर को मुड़े हैं। मेरे रब ने जो लिबास दिया है इन्होंने वही पहना है, मेरे रब ने इनको जिन हाल में रखा ये उसी हाल में खुश रहें और हमेशा उनके नगमे गाते रहे हैं। तो देखिए, हिजर की शब में कैद करे, हिजर की शब में कैद कर ले या सुबह विसाल में रखे, अच्छा मौला तेरी मर्जी तो जिन हाल में रखे। अगर तो हिजर में रखता है तो हम फिर भी खुश हैं, अगर तो मिलाप देता है तो हम फिर भी खुश हैं, तेरी जुदाई है तो हम फिर भी खुश हैं। मैं हूं पतंग कागज़ी और डोर उसी के हाथ में, चाहा इधर घटा लिया चाहा उधर बढ़ा लिया। कहते हम तो पतंग है, जिस तरह पतंग उड़ाने वाले के हाथ में डोर होती है ना, उसका जब जी चाहे तो वो उसको आसमान की बुलंदियों तक उड़ा लेता है, जब उसका जी चाहे तो उसको नीचे उतार लेता है। तो इसी तरह जो हजरत इंसान है, इसी की जो डोर है वो मेरे रब के हाथ में है। मेरा रब जिधर को चाहता है, जब चाहता है, जिधर को चाहता है, जिस वक्त चाहता है ना, वो इसकी डोर बढ़ा देता है, घटा देता है। और वो अल्लाह वाले ऐसे हैं, वो हर हाल में खुश रहते हैं। तो तीसरा बंद देखिए, जिसमें अमीर मनाइए कहते हैं, गर उसने दिया गम तो उसी गम में रहे खुश, और उसने जो मातम दिया मातम में रहे खुश। खाने को मिला कम तो उसी कम में रहे खुश, जिस तौर कहा उसने उस आलम में रहे खुश। दुख दर्द में आफात में जंजाल में खुश हैं, पूरे हैं वही मर्द जो हर हाल में खुश हैं। कि दरवेश वो हैं जिनको अल्लाह ताला ने अगर गम दिया है तो वो गम में भी खुश हैं, और अल्लाह ताला की ज़ात ने मातम दिया तो वो उसमें भी खुश हैं। खाने को अगर उनको कम मिला है तो वो फिर भी खुश हैं, ज़्यादा मिला है तो फिर भी। दुख है, दर्द है, जंजाल है, तो वो हर हाल में हमेशा खुश ही रहे हैं। तो देखिए, अगर उसने दिया गम तो गम में रहे खुश। अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने उनको गम तकलीफ दी है ना, तो वो उसमें खुश रहे हैं। तो गम भी तो उसी की नेमत है ना, वो गम भी अपने प्यारों को देता है ना। देखिए, एक चीज़ एक इंसान की बनाई हुई हो तो वो उसको किस तरीके से यूटिलाइज करता है, किस तरीके से उसको इस्तेमाल करता है, तो कभी इसको तकलीफ ना हो, और वो जानता है इसको ये चीज़ें हों उसके साथ। अगर एक स्टूडेंट है, टीचर उस पर सख्ती क्यों करता है, वो इस वजह से सख्ती करता है ये कल को एक बेहतर इंसान बन जाए। बेटा है तो वालिदैन उस पर सख्ती क्यों करते हैं, इसलिए सख्ती करते हैं वो कल को एक अच्छा इंसान बन जाए, ठीक है ना। और पत्थरों को तराशा जाता है तो फिर उससे कुछ बनता है, हीरे भी तराशे जाते हैं तो फिर कुछ बनता है। इसी तरह इंसान जो है उनको भी कुछ तराशा जाता है। तो मेरा रब भी जो गम देता है इंसान को, इंसान की बेहतरी के लिए देता है। अगर रब ने गम दिया है तो वो उस गम में खुश रहते हैं। अगर मालिक ने मातम दिया है, रोना धोना दिया है, तो वो उसमें भी खुश है। मैदान करबला की सरजमीन पे होने वाले वाक़यात का आप जायज़ा ले लीजिए तो वो मातम में आ जाएगा। और दुख तकलीफ मुसीबतें जो आती हैं उसमें देख लीजिए, वो भी हजरत इंसान की लाइफ का एक हिस्सा है। खाने को मिला कम तो उस कम में रहे खुश। अगर रब ने खाने के लिए थोड़ा दिया है, एकदम नहीं भी दिया तो वो फिर भी खुश है। मालिक तेरी मर्जी, तू जो चाहता है वो बेहतरी होता है। जिस तौर कहा उसने उस आलम में रहे खुश। उस रब ने जो बात की है, जो कहा है, जो उनकी तरफ उनको हुक्म हुआ है ना, वो उसमें खुश हैं। उन्होंने कहा मालिक तेरी मर्जी। दुख दर्द में आफात में जंजाल में खुश हैं। दुख आए, मुसीबतें आई, तकलीफें आई, जान लेवा तक बीमारियां आ गई तो वो फिर भी खुश हैं। वो देखिए ना, जान दी हुई उसी की थी, हक तो ये हक अदा ना हुआ। कि ये जो जान है ये जान उस रब ने दी है, ठीक है ना। तो ये जो कहते हैं जान है तो जहान है, लेकिन उस रब ने जो जान दी है तो वो दी हुई उसी की है।
حق تو یہ ہے کہ ہم سے اس کی دی ہوئی جان کا بھی جو حق ہے وہ ادا نہیں ہوا۔ اگر ہم دیکھیں ہمارے ہاتھ ہیں، ہماری آنکھیں ہیں، ناک ہے، کان ہے، زبان ہے، تو انسان جتنا کمپلیٹ ایک مکمل ایک مجسمہ آپ حضرت انسان کو دیکھیے تو یہ صرف ایک آنکھ کی اللہ تعالیٰ کے سامنے ساری زندگی پڑھ کے عبادت کرتا رہے نا، یہ جو رب نے ایک آنکھ دی تو اس کا شکر ادا نہیں کر سکتا تو ٹھیک ہے نا، تو باقی تو چیزیں درکنار رہے گی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت۔ اور انسان کو اشرف المخلوقات میں پیدا کیا، انسان کو پیدا کرنے کے بعد میرے رب نے قسمیں کھائیں، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان میں نے تجھے سب سے زیادہ سب سے خوبصورت پیدا کیا ہے، ٹھیک ہے نا، اور سب کچھ انسان کے قبضہ میں دے دی، تو پھر انسان کیوں نہ خوش رہے؟ پھر میرا رب جو چاہے اس کے چاہنے پہ، اس کے کہنے پہ، ہر حال پہ انسان کو خوش رہنا ضروری ہے۔ تو کبھی کبھی تو تیرا دکھ بھی پاس ہوتا نہیں، تیرا فقیر تو پھر بھی اداس ہوتا نہیں۔ کبھی کبھی تو جب اللہ والے یہ ہوتے ہیں جب ان کو دکھ نہیں ملتے تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں، لگتا ہے کہ ہم سے کچھ غلطی ایسی ہو گئی ہے کہ جس کی وجہ سے ہمیں کچھ دکھ نہیں مل رہے، اور دکھ تو انسان کی مصیبتوں کو، گناہوں کو مٹانے کے لیے آتے ہیں۔ اس کے بعد بند نمبر 4 آپ دیکھیے کہ جینے کا نہ اندو نہ مرنے کا ذرا غم، یکساں ہے انہیں زندگی اور موت کا عالم، واقف نہ برس سے نہ مہینے سے وہ ایک دم، نہ شب کی مصیبت نہ کبھی روز کا ماتم، دن رات گھڑی پہر ماہ سال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ جینے کا نہ اندو نہ مرنے کا غم، ان کو جینے کا نہ افسوس ہے اور نہ ہی ان کو مرنے کا غم ہے، یکساں ہے زندگی اور موت کا عالم، زندگی ہے اور موت ہے یہ دونوں ان کے لیے برابر ہیں، ان کو کوئی غم نہیں ہے۔ واقف نہ برس سے نہ مہینے سے ایک دم، ان کو کسی سال کی اور مہینے کی کوئی واقفیت نہیں، کوئی اس سے وہ واقف نہیں، نہ شب کی مصیبت نہ کبھی روز کا ماتم، نہ رات کو رونا ان کا، نہ دن کے وقت رونا، نہ روز کا ماتم کرنا، ان کو کسی قسم کا ماتم نہیں ہے۔ دن ہے، گھڑی ہے، مہینہ ہے، سال ہے، وہ خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ تو دیکھیے اللہ والوں کو نہ جینے، مرنے، زندگی، موت، شب کی مصیبت اور روز کا ماتم، کسی طرح کا کوئی غم نہیں، زندگی موت سب ان کے لیے برابر ہے، وہ مہینے، سال، مہینے، ہفتے، دن، ہر گھڑی ہر حال میں وہ خوش رہتے ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ دیکھ جینے کا نہ اندو نہ مرنے کا غم، یکساں انہیں زندگی اور موت کا عالم، یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کو جینے اور مرنے کا کوئی غم نہیں ہوتا، ان کو پتہ ہے ہم دنیا میں رہ رہے ہیں، ہم اپنے رب کی رضا سے رہ رہے ہیں، میرے رب جو چاہتا ہے وہ صبح دوپہر شام جو دیتا ہے اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں، جو دکھ تکلیف مصیبت جنجال آتے ہیں ان کو بھی برداشت کرتے ہیں، اس کی رضا میں وہ بندہ راضی ہے، جب اس کی رضا میں راضی ہے تو ان کو جینے کا اور مرنے کا کوئی غم نہیں ہے، اگر وہ جی رہے ہیں تو وہ پھر بھی اس کی یاد میں ہیں، مریں گے تو پھر بھی اس کی یاد میں ہی، ٹھیک ہے نا۔ دیکھیں نا موت درمیان میں ایک پردہ ہے اور وہ پردہ ایک حائل ہوا ہوا ہے، تو موت کس چیز کا نام ہے؟ تو کیا ایک دانشور نے بہت خوب کہا تھا کہ میں موت سے کیوں ڈروں؟ کہا کہ کیوں؟ کہا میں موت سے کیوں ڈروں، میں ہوں تو موت نہیں ہے، موت ہوگی تو میں نہیں ہوں گا، تو ٹھیک ہے نا۔ اصل انسان کا ٹھکانہ تو وہ آخرت کی دنیا ہے، آخرت میں جب بندہ چلا جائے گا اپنے رب کے حضور اس کا ملاپ ہوگا، ملاقات ہوگی۔ واقف نہ برس سے نہ مہینے سے وہ ایک دم، نہ شب کی مصیبت نہ کبھی روز کا ماتم، وہ اپنے آنے والے وقت سے دوسرا کوئی واقف نہیں ہے، ان کو پتہ ہے ہمیشہ وہ انسان خوش نصیب ہے جس نے ہر حال میں جینا سیکھ لیا، ہر حال میں خوش رہنا سیکھ لیا ہے، ہمیشہ وہ لوگ اچھی زندگی گزارتے ہوتے ہیں جو موجودہ دور میں خوش ہیں۔ آنے کی، گزرے ہوئے کی اور آنے والے وقت کی انسان کو کبھی ٹینشن نہیں لینی چاہیے، جو پریشانی ہوتی ہے وہ حالات سے کریٹ نہیں ہوتی، وہ خیالات سے کریٹ ہوتی ہے، خیالات پریشانیوں کو پیدا کرتے ہیں۔ یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کو برسوں کا، مہینوں کا کوئی غم نہیں ہوتا، ان کو نہ ہی رات کی مصیبت ہوتی ہے، نہ ان کو روز کا ماتم ہوتا ہے، یہ ہر لمحہ، ہر پل، ہر دن رات، ہر سال، مہینے ہمیشہ یہ خوش رہتے ہیں۔ تو دیکھیے موت کیا آگے فقیروں سے تجھے لینا ہے، مرنے سے آگے یہ لوگ تو مر جاتے ہیں، اے موت تو نے آگے ان فقیروں سے کیا لینا ہے، یہ تو مرنے سے آگے ہی مر جاتے ہیں۔ دیکھیں وہ لوگ جو خواہشات کی پاسداری نہیں کرتے، جن کی کوئی خواہش نہیں ہوتی، ان کی خواہش صرف ایک ان کے محبوب کے ساتھ محبت ہی ہے، وہ محبوب حقیقی ہے، تو وہ لوگ موت سے یہ کہتے ہیں کہ موت تو نے آگے کیا لینا ہے،
تو ان کے پاس جب جو بہت بڑی بڑی خواہش کیے بیٹھے ہیں، جو کہتے ہیں اتنا بینک بیلنس ہو، اتنی گاڑیاں ہوں، یہ چیزیں ہمیں ملیں، ان کے پاس کیا ہمارے پاس آنے کا تجھے کچھ نہیں ہے، ہم لوگ تو مرنے سے پہلے ہی مر چکے ہیں، ہمارے پاس جو کچھ تھا، روپے پیسہ بینک بیلنس جو کچھ بھی تھا، ہم نے سارا کا سارا اس کی ذات کے لیے لٹا دیا ہے، کیونکہ ہم جان گئے ہیں یہ جو دنیا ہے یہ یہاں رہنے والا، یہ رہنے کا مقام نہیں ہے، یہ مطلب کہ عارضی ہے، یہ ابدی نہیں ہے، یہاں سے چلے جانا ہے۔ تو دیکھیے، تو ان اللہ والوں کے بارے میں ایک اور شاعر نے بہت خوب لکھا، کہا نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں۔ کہتے ہیں یہ جو فقیر لوگ ہیں نا، ان کی تو کچھ بھی نہ پوچھ، تجھے اگر خواہش ہے تو ان کے پاس کبھی بیٹھ کے دیکھ تو صحیح، ان کے پاس ایسے ایسے معجزے ہیں کہ تیری سوچ دنگ رہ جائے گی۔ یہ آخری مقطع یہ پیپر میں نہیں آئے گا، جس میں دوسرا نذیر اکبر آبادی نے اپنا نام استعمال کیا ہے۔ ان کے تو جہاں میں عجب عالم ہے نذیر آہ، سب ایسے تو دنیا میں ولی کم ہے نذیر آہ، کیا جانے فرشتے ہیں کہ آدم ہے نذیر آہ، ہر وقت میں ہر آن میں خرم ہے نذیر آہ، جس ڈال میں رکھا اسی ڈال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔ یہاں ان اللہ والوں کی خوبیاں بیان کی ہیں نذیر اکبر آبادی نے۔ وہ کہتے ہیں ان کے تو جہاں میں عجب عالم ہے نذیر آہ، کہتے ہیں وہ جو اللہ والے ہیں ان کے جہان میں تو عجیب عالم ہیں، سب ایسے تو دنیا میں ولی کم ہے نذیر آہ۔ کہتے ہیں یہ جو جیسے مطلب کہ وہ اللہ والے ہیں، اس طرح کا اس دنیا میں کوئی بندہ بھی اللہ تعالیٰ کا دوست نہیں ہے۔ تو کیا جانے فرشتے ہیں کہ آدم ہے نذیر آہ، کہتے ہیں وہ جو اللہ والے ہیں ان کی تو نہ پوچھو، تو ان کو تو دیکھ کے سمجھ نہیں آتی، یہ پتہ نہیں فرشتے ہیں کہ یا یہ آدم زاد ہیں، ہر وقت میں ہر آن میں خرم ہے نذیر آہ، کہ جو وقت بھی آیا ہے نا تو وہ اس وقت میں خوش ہی رہے ہیں، دکھ مصیبت تکلیفیں جو وقت بھی ان پہ بیتا ہے تو وہ خوش رہیں، جس ڈال میں رکھا اسی ڈال میں خوش ہیں۔ میرے مالک نے جس رویے میں، جس طاقت میں، جس طور پہ ان کو رکھا ہے تو وہ اسی حال میں خوش ہیں، پورے ہیں وہی مرد جو ہر حال میں خوش ہیں۔